जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम। मैं लेकर आ चुकी हूँ रियलिटी स्पेशल और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, यानी ये सबसे मज़ेदार एपिसोड आज होने वाली है, ठीक है। जी तो दारान पर मैंने तरस खा लिया, उस पर सच्चाई खोलने वाली हूँ। और आप पर भी, ठीक है, आप पर भी नहीं खुली हुई, ठीक है। तो लेकिन ये भी मुकम्मल सच्चाई नहीं है, ठीक है। इसी को एंड नहीं मानना, क्योंकि मरवा है उसके नॉवेल्स में झटके आते रहेंगे और आपको बिल्कुल यू टर्न लगाने वाली हूँ मैं इस नावल में। ऐसे ही तो ये मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट नहीं है ना, तो बातें ख़त्म करते हैं, ठीक है। जल्दी से किसकी तरफ चलते हैं, एपिसोड 33। तो लेट्स स्टार्ट। तो रनीम ने बैक वक़्त मुड़कर क्लब एंट्रेंस की जानब गर्दनें घुमाकर देखा। एंटर होते ही वो राह में आती हर शय को राहों की धूल की तरह तबाह करके हवा में उड़ाते चीर फाड़ते डालने वाले तेवरों के संग चला आ रहा था। बिफरे आकिब को क्लब के दो गार्ड दोनों बाजू से दबोच कर अनीब और हयात पर चढ़ दौड़ने से बरवक्त रोक गए। क्या वाहियातपना चल रहा है। ओह हयात खान, आप भी हैं। आप तो कभी शराफत की दुकान हुआ करते थे। मेरे घर की इज्जत क्या कर रही है आपके साथ क्लब में। तो इस दिन अनीब के गिर्द यूं ही मंडलाया नहीं जा रहा था। नज़र रखी थी आपने बेहुदा शख्स। क्या तुम सब लोगों ने एक ही बार मेरे सीने को आग लगाने की ठान ली है। छोड़ो मुझे। जिमी अपने गार्ड्स को कह मुझे छोड़, वरना इनकी मुंडियाँ तन से अलग पड़ी मिलेंगी तुझे। आकिब की दाढ़ पर बुलंद हुई तस्हीक लौटाता अंदाज और बढ़ के अनीब और हयात को खड़े खड़े ज़मीन में दूसा गई। क्लब में चलता म्यूजिक अचानक रुक चुका था और हर कोई आकिब वो फटी आंखों से पंकारता देख रहा था। जिमी के दोनों गार्ड ने डरकर खुद ही उसके बाजू छोड़े, जबकि हयात थोड़ा परेशान था। मगर अनीब इस तमाशे से बहुत होश और पुरसकून थी। आकिब को तड़पता देखकर रूह तक तस्कीन उतरी थी। हाँ, हम रिलेशन में हैं। तुम्हारे सीने को क्यों आग लग रही है। तुम तो मुझे बाई कहते हो। बाई की खुशी पर खुश क्यों नहीं हो। इसे तुम फसातन कहते हो। तो आओ हमारे साथ जश्न मनाओ कि भला तुम्हारे साल से टल गई। आकिब महान अनीब को पीछे करते हयात हो पहले मुकाबला करने आकिब के सामने आया। आकिब की अंगारा बनी आंखों में झांक कर तंजिया लहजे में बावर करवाया, जिसने वैसी ही आग में झुलसी निगाह अनीब पर भी डाली। याद छोड़ें इसे। हर खुशी के मौके पर असल फसाद मचाने की आदत तो इसे है। आए हम अपनी खुशी सेलिब्रेट करें। अनीम ने जब हयात का हाथ पकड़े आकिब को बिना देखे इस्तेहज़ाया हुए कहा, तो बेख्तियार आकिब ने इन दो के हाथों को ना सिर्फ अलग किया बल्कि अनीब को बाजू से दबोच कर घसीटता हुआ बाहर बढ़ा, जबकि अपनी गन निकालकर किसी को भी पीछे आने से रोकने को हवा में फायर तक किया। अयाद ने भी जिमी और उसकी गार्ड्स को मज़ाहमत करने से रोका। अनीब मुसलसल आकिब की वहशी पकड़ से कलाई छुड़वाती चीखती रही, लेकिन वो इसे क्लब के बाहर लाता अपनी खड़ी गाड़ी के साथ तकाए पिन कर चुका था। उसके हावी वजन से अनीब का दम घुटा। वो इसे जान से मार डालने वाला था। अनीब की मज़ाहमत लम्हा भर थमी। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें किसी भी नामहरम के साथ मुँह काला करने दूंगा। चुगताई पैलेस की इज्जत जो रह गई थी वो तुमने आज उजाड़ दी। बहुत नफरत है ना तुम्हें मुझसे अनीब जहांगीर। तो मैं तुम्हें खुद से नफरत करने का पूरा हक दूंगा। चलो मेरे साथ। इस वक्त आकिब होश में होकर भी लग ना रहा था। अनीब के पूरे जिस्म को सर्द पड़ता महसूस किए वैसे ज़बरदस्ती गाड़ी में धकेल कर खुद भी बैठा। और जब तक अयात बाहर आया आकिब की गाड़ी जा चुकी थी। अयात भाई अब क्या करें हम। जिमी भी हामता हुआ बाहर निकला। फिक्र मत करो, वो इसे नुकसान नहीं पहुंचाएगा। है जितनी तोड़ फोड़ ही तुम बताओ, मैं पेमेंट कर देता हूँ। अयात ने जिमी के कांधे को छूते तसल्ली के साथ ही पेशकश की। अरे नहीं भाई, ये दोनों संकी जिगर के टोटे हैं, बस इनकी ये जंग थम जाए यही चाहता हूँ। जिमी के लहजे की उनसीयत पर याद नरमी से मुस्कुराया और खुद भी इजाज़त लिए अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। लेकिन रुक कर पहले अपना फ़ोन देखा। गैलरी में अनीब और उसकी पिक्चर्स थीं जो मंगनी की रिहर्सल की थीं। हयात खान के दिल को मंगनी के ड्रामे के फ्लॉप होने पर सुकून, जबकि उसके बावजूद पिक्चर हाथ लगने पर मज़ा आ गया। अब देखते हैं तुम जलती हो या नहीं। चलो हयात स्टेटस लगा दो। एक आखिरी सितम किया। हयात ने अपनी और अनीब की पिक्चर स्टेटस पर डाली, लेकिन खुशी में वो ओनली मावल करना भूल गया। और तभी पहला स्टेटस चेक करने वाली हस्ती थी हमीन चौहान की। माया के साथ डिनर किए बिना ही वो जिस गुस्से से घर से निकला, माया पुकारती रह गई। लेकिन होनहार हमीन पर इस वक्त हयात खान का खून सवार था। क्या आकिब की वापसी की खुशी अभी किसी ने मनाई न थी कि उसके अगले हुक्म पर मारिया और समन दोनों हैरत का मुजस्मा बन गई, जबकि जिस तरह वो अनीब को घसीट कर लाए अपने रूम में बंद कर चुका था, वो दोनों ही खौफजदा थी। निकाह आ रहा है, इससे पहले कि अनीब इस घर की इज्जत को नीलाम करने वालों में शामिल हो जाए, इसे लगाम डालनी होगी। मुझे ना किसी को माफ़ करना है ना किसी से कोई ताल्लुक़ रखना है, लेकिन अनीब मेरे निकाह में रहेगी जब तक उसके वाली का सुराग ना मिल जाए। जहांगीर मामू अनीब को मेरी अमानत बनाकर गए थे और मैं नहीं चाहता जब वो लौटें तो उनकी अमानत में उनको ख़यानत हुई मिले। वो इन दो के एतराज़ात सुने बिना दूर कर गया, लेकिन अब आकिब के इस फैसले ने मारिया और समन को बहुत दुख दिया। आकिब सीधा कमरे की तरफ बढ़ा। ताक खोले अंदर दाखिल हुआ तो वो जो कमरे में खूनखार बला बनी चक्कर काट रही थी उसके करीब आई और गिरेबान से चक्कर गई। क्या करने वाले हो तुम। अनीब की आवाज़ ना चाहते हुए भी बिखरी। तुम्हें सज़ा दूंगा ऐसी कि तुम मुझे किसी के साथ मिलकर चिल्लाने के काबिल भी ना रहो। चुपचाप निकाह कर लेना अपने सगों की मौजूदगी में, वरना तुम्हारे साथ गन पॉइंट पर ज़बरदस्ती भी कर सकता हूँ। लेकिन क्या है, मेरा भी एक मयार है। वो बाकी तो कुछ ना सुन सकी, लेकिन वो अपने जलने का एतराफ़ किए अनीब को चौंका गया।
مزید اس کی کوئی بات سنے وہ وہاں سے نکل گیا، جبکہ کچھ دیر میں سادگی سے نکاح ہوا۔ عاقب نے چند نکاحوں کے ساتھ آئے دوستوں کو شکریہ ادا کیا اور وہیں سے چلا جاتا۔ جب گیٹ کے پاس آتی ماریا نے اس کی بازو پکڑے روکا۔ وہ ان کو دیکھ نہ سکا۔ نانی جان کا تھپڑ اب تک رگوں میں درد برپا کیے ہوئے تھا۔ نانی نے آگے بڑھتے پیار سے عاقب کی جب گال چومی تو ان بوڑھی عورت کی آنکھیں چھلکیں اور عاقب کی پلکیں بنا روئے بھیگیں۔ میرا ہاتھ ٹوٹ جائے جس سے میں نے تمہیں تھپڑ مارا نانی کی جان، مت جاؤ مجھے چھوڑ کر۔ اس کے پھیرے چہرے پر سسکتی ہوئی بولیں، تب بھی وہ رحم دل نہ ہوا۔ کیوں نہ جاؤں؟ مجھ بد کردار کا آپ کے سونچے محل پر سایہ پڑ جائے گا۔ اپنے باپ کا خون اپنی رگوں سے نکال نہیں سکتا کیونکہ اسی پر زندہ ہوں۔ آپ کے مارے تھپڑ نے اس لہو کو لاوا بنا دیا تھا۔ میں یہاں کبھی نہیں آؤں گا۔ نیب سے یہ تعلق بس جہانگیر ماموں کے آنے تک ہے۔ وہ آئے تو خود اس منحوس کو سنبھال لیں گے جس میں عاشقی ابل ابل کر اٹھ رہی تھی۔ میری زندگی ختم ہو گئی ہے۔ ایک آخری کوشش کروں گا داریہ تک پہنچنے کی، ناکام ہو گیا تو آپ سب میری شکل کبھی نہیں دیکھ سکیں گے۔ یہ سب کہتے ہی وہ سنگ دلی سے اپنی گاڑی کی طرف بڑھا، روتی کر لاتی ماریا کی کسی ہچکی کی آبرو نہ رکھی۔ اس بکھرے شخص نے انیب جب تک باہر آئی، ماریا وہیں پوچھ میں گری بیٹھی پچھتاوے کی آگ میں سلگ کر آنسو بہا رہی تھی۔ انیب نے فوراً سے پاس بیٹھے دادوں کو بازوؤں میں حصارا، مجھے اس کی معافی دلوا دے انیب، میرا دل بند ہو جائے گا۔ وہ ٹھیک نہیں ہے پتر۔ دادوں کی حسرت پر خود انیب کی آنکھیں بھر آئیں۔ وہ انیب کو اپنے نام لگا کر کسی حساب لینے کا حق بھی نہ دے کر گیا۔ اصل رونا تو اسی بات کا تھا۔ جانے دیں اسے، بہت اکڑ ہے، اس کے بجائے کہ آپ اس پر غصہ ہوں اسی کے لیے روئے جا رہی ہیں۔ آخر وہ ہوتا کون ہے مجھ سے زبردستی نکاح کرنے والا؟ ہاتھ نہیں لگا ورنہ میں اس کی یہ اکڑ 1 منٹ میں نکال باہر کرتی۔ خبردار آپ روئیں، اٹھے میرے ساتھ اندر۔ بھلے وہ خود عاقب کے اس فیصلے پر جگر تک زخمی تھی پر کھوکھلا غصہ دکھا کر بس دادوں کا دھیان بھٹکا رہی تھی اور کامیابی ہوئی۔ وہ انہیں لیے واپس پیلس کے اندر آئیں۔ تم کیا کر رہی تھی انو کہ وہ اتنا غصہ ہوا کہ یہ سب کر بیٹھا؟ بتاؤ مجھے سب۔ کیوں وہ غیرت سے پھٹ رہا تھا؟ تم نے کچھ غلط تو نہیں کیا میری بچی؟ کاؤچ پر دادوں کو بٹھاتے وہ بھی زہریلا سا مسکرائے پاس بیٹھی۔ میں اور ایاد منگنی کر رہے تھے کلب میں۔ انیب نے بم پھوڑا۔ کمرے سے باہر آتی سمن بھی ششدر رہ گئی۔ واٹ، یہ کیا کر رہی تھی تم؟ ہم سے پوچھنا تو دور، بتانے کی بھی زحمت نہ کی۔ بہت اچھا کیا عاقب نے، تمہاری عقل بھی ٹھکانے لگا کر جاتا تب زیادہ بہتر تھا۔ یا میرے اللہ، اس گھر کی اولاد کو کون سا دھکا لگ گیا ہے؟ سمن نے تو صدمے سے کانپتا دل تھامے ہول اٹھتے پاس آ کر کہا، جبکہ انیب ڈیٹائی سے مسکرائی۔ البتہ ماریا صاحبہ رنجیدہ اور پرملال تھیں۔ بہت تھک گئی ہوں، سونے جا رہی ہوں۔ جو لانتیں اور ملامتیں کرنی ہیں آپ 2 حسین لیڈیز کو تو بریک فاسٹ پر رکھتے ہیں۔ گڈ نائٹ۔ بنا ہائف ہوئے وہ اس سکون سے کہے گئی کہ لاؤنج میں سکتہ چھا گیا، جبکہ سمن بھی امی جان کے ہمراہ صوفے پر لڑک گئی۔ رجال کا کوئی پتہ نہیں تھا کہ کہاں ہے، لیکن یحییٰ اس پر مسلسل نظر رکھ کر تمام ڈیٹا جمع کرنے پر فائز تھا۔ انیب روم میں پہنچی تو عجیب سی خوشی پورا وجود گھیرے ہوئے تھی۔ فون آن کیے، ایاد لالا کو اپنی حیریت بتانے لگی تو ان کا سٹیٹس دیکھے انیب کے چہرے کی ہوائیاں سی اڑیں۔ فوری کال کی، وہ گھر ہی پہنچ رہا تھا، 2 منٹ کا فاصلہ رہ گیا تھا۔ ہاں انو ٹھیک تو ہو؟ ایاد نے گاڑی کی سپیڈ سلو کرتے فکر سے پوچھا۔ لالا اپنا سٹیٹس ہٹائیں فوراً۔ سب کو شو کر رکھا، عاقب نے مجھ سے نکاح کر لیا اور سب ٹھیک ہے، پلیز سٹیٹس ہٹائیں، پتہ نہیں کس کس نے دیکھ لیا ہوگا۔ انیب کی بات سنے ایاد نے اپنی کم عقلی کو جی بھر کر کوسا، لیکن جب اس کی کال آف کیے سٹیٹس ریموو کرنے لگا تب ایاد کے چہرے پر کئی خوف کے رنگ آ کر لہرا گئے۔ 30 سے اوپر لوگ سٹیٹس دیکھ چکے تھے، فوری ڈیلیٹ کیے۔ وہ گھر پہنچا مگر گاڑی پارک کرتے ہی جیسے ہی کالونی پہنچ کر اپنے فلیٹ کی طرف بڑھا، ماموں کو راستے میں غصے سے ٹہلتا دیکھ کر دانستہ محتاط ہوا۔ بے غیرت! اس سے پہلے ایاد ڈر کر بھاگتا، حمید نے ایک ہی سیکنڈ لگا کر اسے گردن سے دبوچ کر اپنی سمت دھکیلا۔ ماموں یار جلاد کیوں بنے ہوئے ہیں؟ ایاد کی معصومیت پر حمید نے کھینچ کر اس کے سر پر چانٹا مارتے واپس بازو سے پکڑے جھنجھوڑا۔ حمید کی آنکھیں دھواں چھوڑ رہی تھی۔ بس نہ چلا، اس بے شرم بانجے کا قیمہ بنا دے، کلبوں میں منگنیاں کرنے والے لفنگے کو، اور کیا پھولوں کے ہار پہناؤں؟ کہاں گیا تمہارا وہ سوبر ایٹیٹیوڈ، وہ گریس؟ یہ طرز عاشقوں اور نافرمان اولاد والے کام تم پر سوٹ کرتے ہیں کیا ایاد؟ ہاں چلو آج تو میں تمہاری ٹیوننگ کر ہی دیتا ہوں۔ ماموں تو سچ میں ہونہار ہو رہے تھے۔ حمید نے کوئی رحم نہ کرتے گھسیٹتے ہی گھر کے اندر پہنچایا۔ مایا شاید سو چکی تھی تبھی آہٹ پر باہر نہ آئی۔ یار میری بات تو سن لے، ایاد اپنی حفاظت کرتے منمنایا، لیکن حمید کا دل چاہ رہا تھا اس کی جان لے لے۔ داریہ کو اب وہ کیا جواب دے؟ اس کی تکلیف اس شخص کو بے حال کر رہی تھی۔ کیا سنوں؟ ہاں تمہیں خبر بھی ہے داریہ کس تکلیف میں ہے؟ داران نے اس سے کہا کہ ہم ایاد کے لیے ماول کا رشتہ مانگیں۔ وہ داریہ سے بہت ناراض ہے۔ داریہ نے ریکویسٹ کی تھی کہ میں تم سے بات کر کے مناؤں تاکہ داران کا غصہ کم کر سکے، لیکن اب تم جیسے لفنگے کا رشتہ لے کر جاتے مجھے خود شرم آئے گی۔ ڈوب مرو ایاد خان، اور اس انیب کو تو میں اس کے پیلس جا کر ڈھولک بجا کر آتا ہوں۔
मामू का गुस्सा एक तरफ, रिश्ते की बात हयात को सरता पैर झंझोड़ गई। वेट अ मिनट, कौन सा रिश्ता, कैसा रिश्ता? हमीद को पकड़कर झटका देते वो सरासमी की कैफियत में बड़बड़ाया, बाढ़ में गया, हटो, शक्ल मत दिखाना मुझे कुछ देर तक, वरना मैं तुम्हारा कत्ल कर दूंगा। हमीद ने इसे परे धकेलकर गुस्से से दफ़ा दूर का हवाई इशारा किया और वहाँ से दल बर्दाश्ता चला गया। रहे सहे हयात के हवास मावल के रिप्लाई मैसेज ने बिगाड़ दिए। डिलीट क्यों कर दिया? मैं देख चुकी हूँ स्टेटस। बहुत खुशी हुई, आप और अनीब हमेशा खुश रहें हयात सर। गोया जलते भड़कते दिल को मावल का ये पैगाम नोच खा गया, लेकिन वो ज़रूर तकलीफ़ की आखिरी हद पर जा चुकी थी। हयात को लगा या उसका सर घूम रहा है या ज़मीन हचकोले खाने लग गई है। उठो दारिया, गहरी नींद में वो कुछ लम्हे पहले ही उतरी थी। माहिर शाह ने बाजू से पकड़ कर बुरा और हैवानी झिझोड़ने पर आंखें खोले जब इसे देखने लगी तो आंखों के आगे अंधेरा छाया। क्या है ये? तुम्हारे भाई ने मंगनी कर ली, तुमने मेरी बात को कोई वैल्यू नहीं दी। जब तुमने हमीद चौहान को कह दिया था तो उन्होंने हयात को इस सब की इजाज़त कैसे दी? उस रोज़ जब दारान ने हमीद और हयात के साथ वक्त गुजारा तभी ही हयात और दारान ने भी नंबर एक्सचेंज कर लिया। चूँकि हयात का स्टेटस सबको शो हुआ था तो दारान ने भी इसे सीन किया और तूफ़ान बदतमीज़ी बना गया दारिया से हिसाब लेने। वो तो उठ बैठने के बावजूद पागलों की तरह चिल्लाते दारान को आंखें मलती देख रही थी, क्योंकि समझ इसे भी अभी भी कुछ ना आया। वो तो जब दारान ने इसे स्टेटस का लिया स्क्रीनशॉट फ़ोन सामने लहरा कर दिखाया तब दारिया के सोए हवास बेदार हुए। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, लाला बिना बताए इतना बड़ा स्टेप ले ही नहीं सकते। लेट मी चेक। फ़ौरन से आंखों देखे सबूत को जुटलाए वो जल्दी से सरहाने रखे अपने फ़ोन की तरफ लपकी और आन के स्टेटस खोले, लेकिन वहाँ हयात का कोई स्टेटस ना था। देखो, यहाँ तो कोई स्टेटस नहीं है। दारिया मैट्रेस से उठ खड़ी होती, फ़ोन दिखाती दारान को गोंदने लगी, जो फ़ोन झपट कर स्टेटस ना मौजूद पाए से बैठ के और उछाल गया। मिटा दिया इसने। अगर ये सच हुआ तो हयात खान के बुरे दिन शुरू। वो उसके मुसलसल डाले रोब पर चिढ़ गई। ओ हेलो, तुम लड़की वाले हो सो ये ज़रा नखरे और गरूर पहले कम करो, समझे? ऐसा ना हो ये जो मेरे ख्याल से लाला ने प्रैंक किया होगा इसे सच कर बैठूं। अव्वल तुमने मुझे जिस तरह जगाया, मेरा सदमे से अभी तक दिल धक धक कर रहा, ऊपर से तुम्हारी ये सस्ती हट दर्मी और मगरूरी तो हर मामले पर बिगड़ उठी। दारान ने जबरे बेंचते अपना फ़ोन जीन्स पॉकेट में घुसाया और झटके से पटर पटर नॉन स्टॉप शुरू। दारिया की दोनों बाजू दबोच कर अपने नज़दीक सरकाया। दारिया ने तमाम तर गुस्सा तर्क करते खौफ में डूब कर दारान की जलती को सिली नज़रें देखीं। अगर ये प्रैंक ना हुआ तो हयात खान बहुत बड़ी सज़ा सहेगा। तुम्हें वार्न किया था दारिया कि मावल गुट जाएगी। अगर मेरी बहन की ज़िंदगी पर आँच भी आई तो तुम्हारा भाई इसका बदला देगा। कॉल करो हयात को और हकीकत पूछो। दारिया ने उसके तैज से दबते जल्दी से सर हिलाया और दारान के आज़ाद करते ही कॉल मिलाई। हयात ने फ़ौरन पिक की। लाला कह दें ये स्टेटस सिर्फ एक प्रैंक था। दारिया की आवाज़ में फैला डर और तकलीफ बांबे हयात के दिल को धक्का लगा। हाँ हाँ, प्रैंक था दारिया। अनीब और आकिब का निकाह भी हो चुका है। तारान ने स्टेटस देख लिया था, प्लीज़ संभाल लेना। अयाद ने लाउंज में चक्कर काटते बालों में हाथ फेरे जल्दी से जवाब दिया, जिस पर दारिया को खौफ कदर ज़ाहिर हुआ। ओ मेरे अल्लाह, शुक्र है, वरना सुबह तक आपको दारिया की लाश ही मिलती। चलें कल बात करती हूँ। आंखें निकालती वो दारान को घूरते लाला को बाय कहती फ़ोन वापस मैट्रेस पर उछालते लम्हे में दारान की शर्ट को गिरेबान दबोच गई। दारान ने उसके गुस्से से भरी आंखें देखते पीछे हटना चाहा, पर वो इस वक्त सख्त चिड़ी हुई दिखाई दी। प्रैंक था, अनीब और आकिब का आज निकाह भी हो गया, लेकिन अब तुम बताओ तुम्हें क्या सज़ा दूं? अपनी आंखें इन रंग बाज आंखों में गाड़ कर पस्सा कराई। दारान ने उसके दोनों हाथ पकड़े। ये किस किस्म का घटिया प्रैंक था? पूछा क्यों नहीं तुमने अपने लाला से? और तुम्हारी लाश क्यों मिलती? कल तक ज़रा रोशनी डालोगी इस बकवास पर? झटके से उसके दोनों मरमरी से बाजू दारिया की कमर पर ले जाते लॉक करते एक हाथ से काबू किए, जबकि दूसरे हाथ से शोलाबाज निगाहों वाली का चेहरा जबड़े से दबोचा। दारिया ने बहुत हिलजुल की, पर वो इससे हर तरह ताकतवर था। फिर दारिया ने मज़ाहमत ये सोच कर भी तर्क कर दी कि उसकी बाजू थोड़ी सही पर ज़ख्मी है। ध्यान रखना, ज़्यादा रोशनी डाल दी तो आंखें ही ना अंधी हो जाएं तुम्हारी। लाला मेरे बहुत सेंसिबल इंसान है, अगर उन्होंने ये प्रैंक किया है तो किसी वजह से किया होगा। रही बात मेरी लाश की, तो तुम्हें तुम्हारी इन हरकतों पर कई टुकड़ों में काट कर ठिकाने लगाने के बाद मैं कौन सा सलामत बचती? मरे हुए दारान माहिर की बॉडी से उठते जहरीले वायरस मेरा काम भी तमाम कर देते। बिना डरे वो लफ्ज़ लफ्ज़ गुस्से के महलूल में डबो डबो कर बोली, जबकि दारान की आंखों में ताब की गटा छटने लगी। हाँ, तुम और तुम्हारा भाई ही है जो वजह के साथ ब्लंडर मारता है, बाकी दुनिया तो जक मार रही है। हैं, कुछ ज़्यादा ही ओवर कॉन्फिडेंट नहीं हो तुम दारिया खान? मतलब हो क्या ये उड़ान किस रश्क पर भर रही हो कि आसमान से उतरना अपनी तौहीन समझती हो? दारान की खून आलूद रंगत देखती वो तंजिया हंसी तो दारान ने उसको मज़ीद कसते हुए दारिया की ये हंसी सी के हल्क में दबाई। मैं हाथ पैर इसलिए नहीं चला रही कि तुम्हारी बाजू में दर्द हो जाएगा, इसका ये मतलब नहीं है। तुम मुझे खुद से जितना चाहो करीब कर लो।
چھوڑو ماہر شاہ، مجھے ہرٹ کر رہے ہو، تمہارے کسی سوال کا جواب نہیں دینا مجھے۔ غصے پر داران ماہر کی قربت کی فوار پڑی تو داریہ اس کی نزدیکی پر ہچکچاتے منمنائی، لیکن وہ کہاں راضی تھا آج اتنی جلدی بحث سمیٹنے پر۔ چلاؤ ہاتھ پیر، میں بھی دیکھتا ہوں کہ تم ہل بھی کیسے سکتی ہو، ڈیٹ بنا۔ وہ داریہ کے صبر سے کھل گیا۔ داریہ نے کچھ نہ سوچا اور ہونٹوں کی پہنچ میں آتی داران کی ٹھوڑی پر زور سے دانت کاٹتے پیچھے ہٹی۔ داران نے اس کی اس حرکت پر آگ بگولا ہوتے دیکھا، لیکن دوسری جانب تو اپنی اس کارروائی پر سانس تھم چکی تھی۔ کتنے انجیکشن لگوانے پڑیں گے اب؟ غصے میں ہی حیرت یہاں کی تو داریہ کی جان میں جان آئی۔ شاید وہ اس کے کمزور پڑنے کو بام کر پینترا بدلنا ہی بہتر جان رہا تھا۔ پورے 100 کیونکہ تمہیں ایک ناگن نے ڈسا ہے۔ چھوڑو مجھے ماہر شاہ۔ مجبوراً وہ اپنے ہاتھ چھڑوانے کو مچلی۔ چھڑوا لو، آرام سے تو پکڑ رکھا، میرے ایک ہاتھ میں تمہارے دونوں ہاتھ قید ہیں۔ دکھاؤ اپنی پاور، دیواریں تو بڑی مہارت سے پھلانگتی ہو، کک بھی اچھی مار لیتی ہو۔ پہاڑ جیسے آدمی کو زمین پر گرا کر گن تاننا تو تم سے بہتر شاید ہی کسی کو آتا ہو۔ چلو یہ ہنر بھی دکھاؤ، شاباش۔ وہ اس کی بے بسی پر چوٹ کرتا اکسا گیا، حالانکہ جانتا تھا وہ ہل بھی نہیں سکتی۔ ماہر، داریہ نے دانت پیستے چیخ ماری، لیکن داران اسے موسیقی کی مانند سن کر محسوس ہوا۔ سوری کرو ہر چیز کے لیے، دیواریں پھلانگنے کے لیے، مجھے کک مار کر زمین پر گرانے کے لیے، اور ابھی جو ڈسا ہے اچھا داری ناگن کا ٹیلنٹ کا مظاہرہ کرتے ہوئے گر گرا کر معافی مانگو، ورنہ صبح تک تمہیں ہلنے بھی نہیں دوں گا۔ اپنے آپ کو داریہ کی جانب الگ طرح تکنے سے باز کیے داران نے اسے شرافت سے شرط سمجھائی۔ داریہ ویسے تو سوری کرنا فرض سمجھتی تھی، لیکن ضد میں اس سے ایک دن کا ادھر سے ادھر نہیں کروایا جا سکتا تھا۔ تم سے معافی مانگتی ہے میری چپل، مجھے مجبور مت کرو کہ میں تمہارا یہ ہاتھ توڑ دوں جس سے تم نے مجھے پکڑ رکھا، اور یہ ہاتھ ہٹاؤ، کراہت اور الجھن ہو رہی ہے۔ داریہ کی گردن کی غصے سے ابھرتی رگوں پر داران جان بوجھ کر اسے چڑھانے کو انگلیوں کی پونے پھیرتا خواہاں سرور سا حاوی کر رہا تھا کہ داریہ کی ضد اس شخص کا پاگل پن تھا۔ ٹھیک ہے، ایز یو وش، مت مانگو معافی۔ داران نے بھی ڈیٹھوں کے تمام ریکارڈ توڑے جب داریہ کی شارک پر انگلیاں پھیرتے اس کی ٹھوڑیوں پر نچلے ہونٹ کو انگوٹھے کی پور سے سہلایا۔ داریہ کی آنکھیں خوف و حیرت سے پوری کھلی۔ ماہر، وہ اس کی کسی بات کو سننے کے موڈ میں نہیں تھا۔ اس سے پہلے داریہ کے ہونٹوں تک داران کی سانسیں بکھر کر اس کے اندر تک سرور اتارتی وہ پوری قوت سے آنکھیں میچتی چیخی۔ داران نے فاصلہ سمیٹا، نیلی آنکھوں کے کنارے مدہوش سی مسروری سے مزید حسین لگے۔ سوری، آئی ایم سوری۔ میرے باپ دادا کی توبہ، پلیز ماہر شاہ یہ نہیں، پلیز ہاتھ چھوڑو، میں کان بھی پکڑتی ہوں۔ ڈری کبوتری کی طرح وہ خوف زدہ ہوتی فر جرائم کا اعتراف کیے داران کے حواسوں تک اتری تھکن و تکلیف دور کر گئی۔ داران نے اس کے ہاتھ آزاد کیے تو وہ ڈر کر 2 قدم پیچھے ہٹی، نظر جھکا لی، کسی طرح اس کی نظروں سے بھاگنا چاہتی تھی، پر وہ اس کے اندر تک جھانک چکا تھا۔ جیسے لڑنے میں ماہر ہو، مقابلہ کرنے میں چیمپئن ہو، اس طرح میری نزدیکی سہنے میں اتنی اناڑی کیوں ہو داریہ خان؟ تم نے تو کہا تھا تم مجھے سے ایک ماں کے بیچ سارے حق دو گی، یہ بھی تو میرا حق ہے، پھر ایسا گریز کیوں؟ وہ 2 کے بجائے 4 قدم اس کی طرف بڑھا کہ بیچ میں صرف ہوا کے گزر کر راہ بچا۔ داریہ کی سانسیں ٹھنڈی پڑی تھی، لیکن اس کی سانسوں میں حرارت پھر بھی رچ رہی تھی داران کی موجودگی کی۔ فزیکل کسی حق کی بات نہیں ہوئی تھی، میں نے تمہارے ذہنی اور دلی اطمینان کا کہا تھا، اور میں اس پر قائم رہنے کی کوشش میں ہوں۔ نظریں چرا کر اپنی کہی بات دہرائی، جبکہ بے دہانی میں بیچ کا فاصلہ استوار رکھنے کو وہ اپنا ہاتھ داران کے سینے پر ٹکا چکی تھی۔ مطلب ذرا بھی خیانت نہیں کرنے والی تمہارا بندہ تو بڑا لکی ہے، اسے تو چھلانگیں مارنی چاہیے خوشی سے، ہے نا؟ جانے وہ کس رو میں تھا کہ خود بھی بھٹک رہا تھا اور داریہ کو بھی بھٹکانے کے ارادے بنا رہا تھا۔ تم کس لیے میرے حواسوں پر سوار ہو کر لام لیٹ ہونے کی کوشش میں ہو، بے شرم؟ میں تو تمہاری نظر میں قاتل ہوں، ہٹو، مجھے تم زہر لگتے ہو۔ نہ تو اس رشتے کو میں سیریس لیا، نہ تمہیں، چاہو کسی اور سے کرو یہ بہکی باتیں۔ وہ گھبراہٹ چھپانے کو آڑے تیچھے جملے ہانکتی گئی، لیکن داران نے اس کے کھلے بکھرے بال ہاتھ بڑھا کر جب سنوارے تو وہ چاہ کر بھی اسے دور نہ کر سکی، بلکہ وہ ہلنے کی بھی ہمت نہ رکھ پا رہی تھی۔ اس کا ضد ماہر شاہ نے ختم کر دیا تھا، اور منافقت سے بہتر تھا داریہ اپنی جان دے دیتی۔ داران نے اس کے بے داغ گال پر ویسے ہی ہاتھ کی پوریں پھیری اور اپنا چہرہ اس کے بالوں میں چھپایا۔ داران کے ہونٹوں کا جنٹل ٹچ داریہ کو اپنی شارک پر محسوس ہوا تو وہ ہاتھوں میں جکڑی داران کی شرٹ کو مٹھیوں میں بھیج گئی، اس کے مہکدار بالوں سے چہرہ نکالے، بے خود سی نگاہ داریہ کے خمار کے غالب آ جانے سے بند ہوتی آنکھوں پر ڈالے، چہرہ آگے کو سرکاتا کان تک لے گیا۔ کیوں قتل کیا؟ وہ اس کے کان کی لو کو ہونٹوں سے چوتا۔ داریہ میں اس سوال سے سرسراہٹ اتار گیا جسے داران نے سرگوشی کرتے ہی حصار بھی لیا۔ وہ بالکل مدہوش ہو گئی تھی، لیکن جو سوال داران نے کیا اس پر داریہ کی آنکھ سے ایک آنسو ٹوٹ گرا۔ اس کی وجہ سے تو بابا نے مجھے جوئے میں ہارا، میں بہت تکلیف سے گزری ماہر۔ شاید وہ تکلیف تو ایجاد بھی نہ ہوئی تھی جو مجھ پر قیامت کی طرح ٹوٹی۔ پہلے ہی دن ان وحشی لوگوں نے مجھ سے میری معصومیت چھیننی چاہی، میں نے کیسے کیسے اپنی حفاظت کی یہ میں جانتی ہوں یا میرا اللہ۔ اس روز دارم نے سب اعتراف کیے تھے، بابا کو برباد کرنے کا گناہ تسلیم کیا۔ جیسے بابا کی گن چلی میری بھی چل گئی، لیکن مجھے یقین ہے وہ مرا میری گولی سے۔ وہ مایا کے ساتھ بھی زیادتی کرنے والا تھا ماہر، میں نے وہ سب بے بس ہو کر کیا۔
وہ نیم جہاں سے یہ سب بتا کر جیسے داران کے گلے لگی، اس شخص کے وجود میں انکشافات سے اٹھتی ٹیسوں کو اس لڑکی کے گلے لگتے وجود نے شافی آرام بخشا، لیکن وہ تب خوف سے سفید ہوا جب داریہ اس کی بازوؤں میں بے جان ہو گئی۔ داران نے وہیں میٹرس پر سے لٹایا اور اس کا ہاتھ پکڑے دوسرے سے اس کی جبیں سے ہلائی تو وہ کچھ نہ بولی، بس ہوش سے بیگانی ہو چکی تھی۔ داریہ، فرحان کی آواز غم سے پھٹی لیکن وہ اسے سن نہ پائی۔ تکلیف کے غلبے نے داریہ کو ہر شے سے بیگانہ کیا لیکن وہ سانس لے رہی تھی۔ داران کی رکی سانسیں سنبھل گئی۔ میں تمہیں بچاؤں گا داریہ، میں اپنی فلورنس کو اس بے بسی کی سزا جھیلنے نہیں دوں گا۔ تو یہ تکلیف تھی جو مایا نے چھپائی مجھ سے۔ وہ جھک کر بہت خود کو رد کرتا رہا لیکن اس کا دل نہ بہلا تو داریہ کی دونوں آنکھیں باری باری پیار سے چوم لیں۔ کو درد سہنے کی بہت بری عادت تھی پر اب وہ ان آنکھوں کو صرف سکون دینا چاہتا تھا۔ جانے کیسا سکون تھا کہ وہ بے خبری میں بھی شانت ہو گئی۔ وہ کتنی دیر اس کے پاس اس کا ہاتھ پکڑے بیٹھا رہا، ہاتھ کی شفاف سفید جلد چومتا رہا۔ آدھا گھنٹہ گزرا تو داریہ کے بے حال حواس دھیرے سے بیدار ہوئے۔ تاران نے فوراً سے اس کا ہاتھ چھوڑا جبکہ قریب سے اٹھ کر ذرا فاصلے پر جا بیٹھا۔ داریہ نے اپنا سر پکڑے آنکھیں کھولیں مگر ماہر شاہ کو دیکھ کر غصے سے اٹھ بیٹھی۔ تو تم کیوں بیٹھے ہو یہاں؟ کیا ہوا تھا مجھے؟ داریہ یوں بیہیو کر رہی تھی جیسے اسے کچھ نہیں پتا، بس اتنا یاد تھا آخری لمحے وہ اپنی من پسند خوشبو محسوس کر کے کسی اور دنیا میں چلی گئی تھی۔ جاری ہے لگا جھٹکا، لیکن ابھی بھی بہت بڑا راز چھپا ہے دارم شاہ کی موت کا جو اینڈ پہ کھلے گا۔ تو کیسی لگی کہ اس لمبا تبصرہ کریں؟ چینل لازمی سبسکرائب کر لیں ورنہ بنا سبسکرائب آپ کو ایپیز ملنا بند ہو جائیں گی۔ یہ یوٹیوب کی نئی پالیسی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو بعد میں مجھے کوئی بھی نہ کہے کہ ہمیں ایپیسوڈ نہیں ملتی، تو آپ سب سے پہلے کیا کریں، سبسکرائب کر لیں، ٹھیک ہے چینل کو۔ تب تک کے لیے، کل تک کے لیے، اللہ حافظ۔